السلام علیکم تسر یوٹیوب چینل لیلا ملتانی ویور جمعے کی دیوار ہے ماشاء اللہ جمعے کی دیوار ہے کپڑے اسری خود کرنے پی ہیں کپڑے اسری کر متوقع لکھے ہیں تے اسا دیکھنا کپڑے اسری کرن لگے ہیں گھر والے ساری منے نہیں ہیں تسا کوئی سفارش کرو منتا کر لے کرو چل او کپڑے اسری کرن لے آوے سی ویور خود سوٹ اسری کیتے سے سوٹ اسری کر دے دیکھ گنو طرح برا آدھے ہی کھنا گنن گنن کپڑے اسری کرن لے جان دوں کہ فریش چیزیں والتا دے گوز جلدے ہیں پہلے جمعہ شمعہ پڑھ دے اللہ جڑی صورت اللہ سے کرنا شیئر کرے سوں دھان دھو کے فریش تھی آگے جمعہ دا ٹائم تھی کہ جل دیں اللہ خیر کرے جمعہ پڑھ دیں ماشاء اللہ کمنٹ کر کے وی اے پی لگ دے پئے ماشاء اللہ نماز پڑھ گئی تھی نماز پڑھ کے جل دے سب کی سب کی اللہ خیر کرے اگر اتھا ابو ذر سنار علی مسجد ماشاء اللہ پیرا تے ماشاء اللہ ابو ذر سنار علی مسجد تے ہوں پیاری اسا تے نماز پہلے پڑھا دے سے نماز پڑھ کے پہنچ چکے ہیں گھر گھنٹہ لیٹ سمجھے سام شم کے والا جو سویر آپ شیئر کرے تک پتہ موسم خیال میں چلا گیا ہوں کولر کو سمجھے پیک شیک کر کے رکھے نہیں پہ کولر نما گیتے تھے تقریباً کدھر گیتا آئی میرے یار دی کوٹھی ہے الحمدللہ ماشاءاللہ اللہ نصیب کرے کہیں دی ہے کڈو یار کڈو کڈو عام سکون نال بھائی میں محبت نال ڈسپلے دکھاؤں با یار بل پان کرنے چھو ویور گھر دی بیک سائیڈ ہے بیٹھے رحمان ویلی اچ ماشاءاللہ دوست میں تو رحمان ویلی دا تھوڑا جا ویو دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ اے رحمان ویلی اے پلاٹ پرائے فروخت ہیں ماشاءاللہ کچھ پلاٹ بڑھ جے پن ایرے شہرے پاتے پن روز مکان ماشاءاللہ تیار تھے ہی کھڑے ہیں جڑا گفٹ منگوایا سے پارسل یہ تو کہ سینے نیچے کیٹ ہے بس یہ پرسنل شاید کوئی کام نہیں ہے کار نہیں ہے بس سمجھ جا کے لگے سی جڑے ممی ڈیڈی بال ہیں پر ویلی چ تھی سی کیسا پہنچے بیٹھے دکان تے او چال جی لاون سمجھ گئے اس جڑے ممی ڈیڈی بال ہیں او دیکھو سامنے چارجنگ لگا پے ممی ڈیڈی بال تو سمجھ گئے اس کیٹ ہے یہ دکان بند کر دے ہن جڑے پیا اپا گھر گھر بانے روٹی روٹی کھانے والا روٹی کھادی کے نصویر تھی اگر گھر پہنچے گھوم گھما کے بھرا سارا گینا ہے سائیکل کمنٹ کر کے دے سائیکل میں تو کوئی دکھینے ہیں اگر سائیکل ماری ہے میں کو لگتا کباڑ ہی کھڑی رہ گئی ہے آدھے 10,000 روپے دیے دے سائیکل کمنٹ کر کے صحیح مل گئی ہے یہ سائیکل گیرے والی اچھا چلے نا کمنٹ کر کے دے سائیکل سائیکل دیکھی میں لگتے ہیں چلا کے تو کوئی دکھینے دے خود ہی چلے نا اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرے اللہ حافظ